ملک بھر کی طرح ملتان میں بھی جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں جلوس نکالے جا رہے ہیں۔ جلوس کے شرکا کے لیے جگہ جگہ لنگر اور سبیلوں کا اہتمام بھی کیا گیا ہے۔ اس بارے میں جانتے ہیں محسن الملک سے۔ موقع پر شہر بھر میں جشن کا سما ہے اور ہر جگہ پر نظر و نیاز کی تیاری اور اس کے بعد اسے تقسیم بھی کیا جا رہا ہے۔ ایک بڑی تعداد ہے لوگوں کی جو ان نظر و نیاز کو کھا رہے ہیں، ڈسٹریبیوٹ ہو رہا ہے اور ہر گلی کوچہ بازار میں اس وقت یہ ملتان میں نظر آ رہا ہے۔ اگر دکھائے تنویر گیلانی تو یہاں پر ایک بڑی تعداد ہے لوگوں کی جو آج کے دن نہ صرف خوشیاں منا رہے ہیں آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے موقع پر، بلکہ یہاں پر جو ہے لنگر تقسیم کیے جا رہے ہیں، نظر و نیاز تقسیم کی جا رہی ہے۔ اور اگر تھوڑی سی دیگوں کا رخ کریں تو دیگوں کی ایک بڑی تعداد ہے، ایسے ہی لائن میں دیگے ہیں اور لائن میں ہی لوگ بیٹھے ہیں۔ مزے کی ہے یہ، اور اسی لیے شاید رش جو ہے ہر کہیں دکھائی دے رہا ہے۔ گرم گرم دیگ سے گرم گرم چاول اور اس میں نظر و نیاز، خوشیاں، ہر کہیں مسکراتے ہوئے چہرے اور ہر کہیں جو ہے آقا دو جہاں سرور کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے دن کو خوبصورتی سے منایا جا رہا ہے اور خاص طور پر نظر و نیاز کا۔ شکریہ محسن۔